اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني فيه على صيامه وقيامه وجنبني فيه من هفواته وآثامه وارزقني فيه ذكرك بدوامه بتوفيقك يا هادي المذلين. ناظرین، جو دعا آپ سب نے بھی سماعت فرمائی وہ ماہ مبارک رمضان کے ساتویں دن کی دعا تھی، جس کا ترجمہ کچھ اس طرح سے ہے: شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اے اللہ، اس مہینے میں روزے رکھنے اور نماز پڑھنے میں میری مدد کر، اور مجھے غلطیوں اور گناہوں سے اس مہینے میں بچا، اور اپنی توفیق کے سہارے مجھے اپنے ایسے ذکر کی توفیق عطا کر دے جو ہمیشہ باقی رہنے والی ہو. اے گمراہوں کی ہدایت کرنے والے، اللہم صل علی محمد و آل محمد.